ایراگڑے کے علاقے سلطان نگر میں واقع مدرسہ محمدیہ میں منگل کے روز چھٹویں سالانہ ایک روزہ مفت ختنہ کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی فلاح ملت ٹرسٹ ایراگڈا کی جانب سے صدر محمد امتیاز احمد کی نگرانی میں ایراگڈا سلطان نگر مدرسہ محمدیہ میں آج چھٹواں سالانہ ایک روزہ مفت ختنہ کیمپ کا انعقاد عمل میں آیا، جس میں 100 سے زائد غریب بچوں کی ختنہ ڈاکٹر محمد حبیب اور ڈاکٹر وجاہت کے ہاتھوں انجام دی گئی۔ معصوم بچوں کا خون کا معائنہ بھی کیا گیا اور مفت ادویات تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر صدر مسٹر امتیاز احمد نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ فلاح ملت ٹرسٹ پچھلے 6 سال سے غریب مستحق بچوں کو مفت ختنہ کا کام انجام دیا گیا۔ اس کے علاوہ ہر سال ماہ رمضان المبارک میں 300 خاندان غریب و مستحق بیواؤں میں رمضان راشن کی تقسیم عمل میں لائی جاتی ہے۔ غریب طلبہ طالبات میں تعلیمی کٹس اور فیس کی ادائیگی، علاج و معالجے کی مدد کی جاتی ہے اور سرکاری اسکیمات کی رہبری کی جاتی ہے۔ بہار میں سونامی میں متاثرین کو کپڑے اور ریلیف فنڈز تقسیم کیے گئے تھے۔ اس موقع پر نائب صدر مرزا افضل بیگ، جنرل سیکرٹری محمد ندیم، محمد محمود، محمد عبدالکریم لال، محمد عقیل، محمد خلیل پاشا، محمد نواب بھی موجود تھے۔ جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی ختنہ کام کیا جا رہا ہے اور یہ فلاحی کام ہم لوگ تقریباً 6-7 سال سے کرتے آ رہے ہیں اور اس کے اندر دوائیں فری رہتے ہیں، جو باہر دواخانہ میں آپ کو رنگ کا جو استعمال ہوتا ہے ختنہ کے لیے وہ باہر کہتے ہو آپ کو 1000-1500-2000 روپئے جو ہوتے وہ ہم لوگ فری میں کرتے ہیں اور دوائیں بھی فری ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ہم لوگ جو ہے رمضان میں رمضان راشن غریب بیوہ مستحق لوگوں میں پورا ویریفیکیشن کر کے پورا معلومات کر کے جو حقدار ہیں ان کو ہی پہنچاتے ہیں۔ اور بھی فلاحی کام یہ ہے کہ بچوں کے جو اسکول کے فیزاں ہیں جو نہیں بن سکتے لوگ ان کے اسکول کے فیزاں بھی ادا کر دیتے ہیں۔ ٹرسٹ کب قائم کیا گیا ہے، کس مقصد سے قائم کیا گیا؟ یہ ٹرسٹ ہمیشہ فلاحی کام کے لیے قائم کیا گیا ہے اور 2012 میں یہ قائم کیا گیا ہے۔ ان کا کچھ ایسے پروگرام ہے جو ٹرسٹ کی جانب سے جو عوام الناس مسلمانوں کو خاص کر کے لیے، کیا یہ ٹرسٹ صرف مسلمانوں کے لیے ہے؟ نہیں نہیں، پورے سب قوم کے لیے ہے، ہندو مسلم سکھ عیسائی ایسا کوئی قوم کے لیے بلکہ نہیں ہے، ہر کسی کے لیے ہے۔ تو ہر سال کتنے بچوں کی ختنہ ہوتا ہے؟ ہر سال 100-150 دو ڈاکٹر ماہر ڈاکٹر ہیں جو ہمیشہ ہر سال آتے ہیں، وہ بھی اچھی خدمت انجام لیتے ہیں اور جو ماہر ڈاکٹر ہیں وہ خود بلا کے کام کرتے ہیں۔ کس طرح کے یہاں پہ ڈاؤن ہوتا ہے، کس طرح سے دو صحباب کے ذریعے سے لوگ دو صحباب کے ذریعے سے ہیں، محلے والے ہیں جو کام دیکھ کے جو تعاون کر رہے ہیں اور بلڈ ٹیسٹ بھی فری ہوتا ہے۔ تو اس کے علاوہ جو رمضان شریف میں جو بتا رہے ہیں کہ کتنے لوگوں کو رمضان پیکیج کی جاتی ہے اور ایک پیکیج کتنے کا ہوتا ہے؟ رمضان پیکیج دیکھیے 2100 روپئے کا پیکیج ہے جس میں 200-250 آدمی کے لیے پیکیج دیا جاتا ہے۔ کتنے کا رمضان راشن تقسیم کیا جاتا ہے، کتنے لاکھ کا، کتنے افراد؟ تقریباً 7-8 لاکھ کا رمضان راشن تقسیم کیا جاتا ہے۔